अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं रियाजुल हक़ यूट्यूब चैनल। लास्ट वीडियो में आपको याद होगा कि मैंने आपसे ज़िक्र किया था कि मैं क्लाइमेट चेंज और क्लाइमेट क्राइसिस के हवाले से जो कैबिनेट की मीटिंग थी, जो लास्ट मीटिंग थी काबीना की, उसके अंदर बाकायदा तौर पे क्लाइमेट जो क्राइसिस है, ये प्रेजेंटेशन मैंने आपको दिखाई थी। क्लाइमेट क्राइसिस इसमें ज़िक्र है और इसमें तफसील से ज़िक्र किया गया है कि क्या क्या पाकिस्तान को ख़दशात और नुकसानात हो सकते हैं और पाकिस्तान इस वक्त किन किन मसाइल से गुज़र रहा है। तो आज थोड़ा सा मैं आपको उसका ओवरव्यू दूंगा, क्योंकि हमारे लिए बहुत जानना ज़रूरी है कि हम सियासत में और लड़ाइयों में और इन चीज़ों में पढ़ते हैं, लेकिन हमें इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि माहौलियाती तब्दीली जो है वो हमारे लिए कितनी ज़्यादा अहम है और कितना हमारे लिए कितना अहम है हमारे लिए कि हम अपने माहौल का तहफ़्फ़ुज़ करें, बहैसियत इनफ़रादी तौर पे भी और बहैसियत कौम भी। हम और हमारे हुक्मरान और हम पूरी रियासत मिलकर ये काम कर सकती है। तो आज मैं थोड़ा सा आपको एक जायज़ा दूंगा और उससे आपको अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तान इस वक्त कहाँ पे खड़ा है और हमें क्या करना चाहिए उसके हवाले से, और पूरी दुनिया में इस वक्त क्या सूरत हाल है उसके तो आपके इल्म में होंगे। जो टेम्परेचर बढ़ रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है, लेकिन मैं आपको ज़रा पाकिस्तान का जायज़ा आपके दूं। जो काबीना के सामने जो कागज़ात रखे गए हैं और क्लाइमेट क्राइसिस यानी माहौलियात का बहरान जो है उसके हवाले से बहस की गई है, तो मैं हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इसमें लिखा गया है कि पिछले 20 सालों में पाकिस्तान में जो माहौलियाती तबाही और बर्बादी के जो हादसात हुए हैं वो उसकी तादाद 152 है। जो मेरा ख़्याल है कि पूरी दुनिया में अगर हादसात की नौइयत के अतबार से देखा जाए तो पाकिस्तान सबसे ज़्यादा और सबसे टॉप पे रैंक करेगा। ज़ाहिर इसकी कोई रैंकिंग मौजूद नहीं है, लेकिन 20 सालों में 152 और अगर वो देखा जाए तो ये बहुत बड़ी एक तादाद है। इसके साथ साथ हम ये देख रहे हैं कि इसमें लिखा हुआ है कि शिफ्ट और जो रेनफॉल है, जो बारिशों का जो पैटर्न है, उसमें बाकायदा तौर पे एक शिफ्ट नज़र आ रहा है। और हमने देखा होगा कि इस साल जितनी मानसून की बारिशें हुई हैं तो पिछले 5-6 सालों में उतनी बारिशें नहीं हुई, और इससे पहले 2010 में इतनी जो है वो बारिशें हुई थी और सैलाब आए थे और जो तबाही आई थी। तो ये भी है कि जो पैटर्न है बारिशों का, जो रुझान है बारिशों का, वो डिस्टर्ब होता जा रहा है। इसके साथ साथ जो पाकिस्तान का जो टेम्परेचर है पाकिस्तान में, सिंध के एक शहर का बताया जा रहा है वो है 53.7 टेम्परेचर, जो मुसलसल 3 सालों में सिंध के एक शहर का आ रहा है। और ये भी बहुत ख़तरनाक बात है कि 53.7 डिग्री सेंटीग्रेड का जो टेम्परेचर आ रहा है ये बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा कहा ही जा रहा है कि पाकिस्तान 2050 तक 40 से 60% ख़ुराक की जो कमी है वो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा हो जाएगी। हम अभी से देख रहे हैं, हम चीनी जो है वो गन्ना पैदा करने वाला मुल्क है, हम चीनी बाहर से मंगाते हैं, गंदम हम बाहर से मंगाते हैं, दालें हम बाहर से मंगाते हैं, सोयाबीन ऑयल हम बाहर से मंगाते हैं, और इसी तरह जो फर्नेस ऑयल है जिससे हम बिजली पैदा करते हैं वो हम जो है वो बाहर से मंगाते हैं, मलेशिया वगैरह से। तो ये तो हमारी सूरत हाल है कि बुनियादी जो खुराक की चीज़ें हैं, बुनियादी एक ज़रूरी मुल्क के होने के नाते, और हम वो बाहर से मंगा रहे हैं कि 2050 तक 40 से 60% पाकिस्तान जो है फूड इनसिक्योरिटी के दहाने पर होगा। इसके साथ साथ कराची में ठट्टा और बदीन के जो करीब के इलाके हैं हम देख रहे हैं वो ये कहा जा रहा है कि 2100 तक, अभी 2020 चल रहा है, 2100 तक 2 से 3 फुट तक पानी में इजाफा होगा। उसमें ये होगा जो ठट्टा और बदीन और जो कराची के इलाके हैं वो सबसे ज़्यादा मुतासिर होंगे, और उसके बाद उसका ये होगा कि वो बिल्कुल डूबने के करीब हो जाएंगे। इसके अलावा पाकिस्तान दुनिया में सबसे ज़्यादा आलूदा मुल्कों में शुमार होता है। हमारे चंद जो शहर हैं, ख़ास तौर से जो लाहौर है, कराची है, पेशावर है, फैसलाबाद है, वो बहुत ज़्यादा दुनिया में हम जो आलूदा मुल्कों में शुमार होते हैं। हमारा जो आलूदगी का जो फजला होता है, जो वेस्ट होता है, उसको हमें रिसाइकिल करने का, ठिकाने करने का हमारे पास कोई इंतज़ाम मौजूद नहीं है, और इसको हम या ज़मीन में दबा देते हैं या हम पानी में फेंक देते हैं, जिसके ना सिर्फ पानी में रहने वाली जो नबातात हैं और जो मछलियाँ वगैरह और दूसरी सैकड़ों जो स्पीशीज़ रहती हैं, उन सब के लिए हम बर्बादी का सामान भी कर रहे हैं और अपने लिए भी, इंसानों के लिए भी बर्बादी का सामान पैदा कर रहे हैं। इसके साथ साथ तकरीबन पिछले 20 सालों में हमने हर साल हम तकरीबन 27,000 एकड़ जो जंगलात का रकबा है वो हमारा ख़त्म होता जा रहा है। और उसकी वजह ये है कि पिछले 5-6 सालों में आपने देखा होगा कि तकरीबन जो हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं वो इतनी ज़्यादा हम बना रहे हैं कि हम कोई भी शख्स है वो 25 से 30 कनाल
یا چند ایکڑ جگہ لے لیتا ہے, اس کی چار دیواری کرتا ہے, اس میں پلاٹنگ کرتا ہے, اس کے بعد اس کی ایڈورٹیزمنٹ کرتا ہے لاکھوں روپے کی ٹی وی پہ یا اخباروں میں. اور ہمارے ہاں دوسری چیزوں کے اشتہارات کم ہوتے ہیں, پراپرٹی ڈیلرز کے اور زمینوں کے اور سوسائٹیز کے اشتہارات زیادہ ہوتے ہیں. تو یہ آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ ہم اس وقت کہاں پہ سٹینڈ کرتے ہیں, اور ہم مسلسل زمین میں سیمنٹ اور سریا کھودتے جا رہے ہیں, اور 27,000 ایکڑ ہر سال ہم لوز کرتے جا رہے ہیں. اور اسی طرح ہماری جو پاپولیشن گروتھ ہے وہ 2.1% ہے اینول, یعنی سالانہ 2.1% کے حساب سے ہماری جو آبادی بڑھ رہی ہے وہ بہت خطرناک ہے. پوری دنیا میں اشاریہ کچھ کے حساب سے ہوتی ہے, یہ 2.1, یہ بہت زیادہ اور بہت تیز ہے. اسی طرح پاکستان جو ہے وہ جینڈر ایکویلٹی کے حوالے سے دنیا میں تقریباً کہا یہ جا رہا ہے کہ 5 ان ممالک میں شمار ہوتا ہے کہ جہاں پہ مرد و خواتین کا جو تناسب ہے کام کرنے کے حوالے سے, دفاتر کے حوالے سے اور دوسرے ماحولیات کے میں حصہ لینے کے حوالے سے, وہ پاکستان دنیا کے 5 آخری ممالک میں آتا ہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹر اس میں سمجھا جاتا ہے. بہرحال اس کے ساتھ ساتھ اس میں اس پریزنٹیشن میں جو ظاہر کابینہ کے سامنے رکھے گی 14-15 صفحات کی ہے, اور اس جو میٹنگ کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ کابینہ میں جو بھی پریزنٹیشن دی جائے گی وہ 4 سلائیڈ سے زیادہ نہیں ہوگی. تو اس پہ کافی جو ہے وہ لیدے ہوئی تھی. بہرحال اس کے علاوہ جو پلان کر رہی ہے جو گورنمنٹ آف پاکستان, وہ یہ کر رہی ہے کہ 2030 تک کے جو ٹارگٹس ہیں وہ پورے کیے جائیں, اور اس میں کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ اس میں درختوں کی اس میں جو لگانا ہے درختوں کو, اس کو بہت زیادہ اس کی تعداد کو بڑھایا جائے, اور گرین جو بسیز ہیں, جو ایکو فرینڈلی جو گاڑیاں ہیں یا جو وہیکلز ہیں, جو ذرائع دروفت ٹرانسپورٹ کی جو وہ ہیں ساری, ان کو جو ہے وہ ایکو فرینڈلی بنایا جائے, ان کو بجلی سے چلایا جائے, اس کو ہائیڈروجن سے چلایا جائے. تو اس پہ بھی جو ہے وہ اس میں تجاویز دی گئی ہیں. بہرحال ہم اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ ملک میں جو کرائسس آ رہا ہے یہ ہمارے سامنے ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک گرین پروگرام بدقسمتی سے آپ دیکھیں کہ رکھا جا رہا ہے, وہ گرین جو پاکستان پروگرام ہے اس میں زیادہ سے زیادہ کیا کیا جا رہا ہے کہ درختوں کی پیداوار کی جا رہی ہے, درختوں کو لگایا جا رہا ہے, درختوں کو اگایا جا رہا ہے. یہ واحد پلان ہے جو ہمارا رہ گیا ہے. باقی بجلی کے بارے میں پوری دنیا ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹیسلا کہاں چلی گئی ہے, اور جو گلف کنٹریز ہیں وہ بھی بجلی سے پیدا کرنے والی جو گاڑیاں اور ٹرینز ہیں اس پر جا رہے ہیں. اور ہمارے ہاں اس وقت جو ہے ڈیزل اور پیٹرول کی تباہی مچی ہوئی ہے. ہمارا جو امپورٹ بل ہے وہ جو ہے وہ جو ہے بجلی جو امپورٹ بل ہے وہ ہمارا سارا کے سارا جو ہے وہ پیٹرول اور ان چیزوں پہ بہت زیادہ, سب سے زیادہ ہمارا اس میں ہوتا ہے ڈیزل اور پیٹرول پہ. لیکن آپ ہماری حالت سے اندازہ لگائیں کہ ہمیں بجلی سے, ہائیڈروجن سے چلنے والی چیزوں پہ اور اس پہ ہمارا کوئی فوکس نہیں ہے. بہرحال ٹارگٹ جو ہے 2016 سے 2021 تک کا تقریباً 1 ارب درخت لگانے کا ہے, اور ابھی تک جو درخت لگائے گئے ہیں وہ تقریباً کچھ 60-70 کروڑ کے قریب درخت لگائے گئے ہیں. جو ٹارگٹ ہے وہ ظاہر ابھی اچیو تو نہیں ہوا, لیکن یہ لگائے جا رہے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے لائف سٹائل میں ہمیں تبدیلی کرنا ہوگی. ہم جتنی پلاسٹک کی اشیاء استعمال کرتے ہیں, جو مشینری ہے, اسی کے علاوہ جو ہمارے مختلف جو کینز پرفیومز وغیرہ کے, جو شیونگ کے فومز وغیرہ ہوتے ہیں, اور اس طرح جتنے پرفیومز ہیں, جو سپریز ہوتے ہیں, جو پیسٹیسائڈز ہوتے ہیں, ان میں جو سپرے استعمال ہوتے ہیں وہ ایکو فرینڈلی نہیں ہوتے, اس کے اندر CO2 یا کاربن ڈائی آکسائڈ ہوتی ہے. تو اس کے لیے ہمیں جو ہے احتیاط کرنی ہوگی. اس کے لیے ریاست کو کچھ اس طرح کے انتظامات کرنے ہوں گے کہ ہم ان چیزوں کو ختم کر سکیں, ان چیزوں کا استعمال جو ہے ریسائکلنگ کرنا ہم سیکھیں, اور CO2 کا جو استعمال ہے وہ کم سے کم کیا جا سکے. جب یہ اوپر جاتی ہے تو اوزون کی جو لیئر ہے اس کو یہ نقصان پہنچاتی ہے. تو حال ہی میں ایک فیلوشپ پہ برطانیہ میں گیا تھا مارچ سے مئی تک, تو اس میں تو 2030 تک جو ہے وہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے کہ تمام کی تمام جو گاڑیاں ہیں ان کو جو شفٹ کیا جائے بجلی پہ. اور ابھی جو وہاں پہ ایون جو پیٹرول سے چلنے والی گاڑیاں ہیں باقاعدہ ان پہ مختلف قسم کے چھوٹے موٹے فائن بھی انہوں نے کرنا شروع کر دیے ہیں کہ وہ ہائیبریڈ گاڑیوں کی طرف جائیں, اور 2025 کے بعد ہائیبریڈ گاڑیوں سے بھی وہ 2030 تک کا ٹارگٹ کمپلیٹ کرنے کی کوشش کریں کہ مکمل طور پہ بجلی کی گاڑیوں پہ جایا جائے. تو دنیا کن لائنز پہ سوچ رہی ہے, اور ہمارے ہاں ظاہر ہے
پیٹ کے معاملات تو اپنی جگہ ہیں، لیکن ہماری ریاست کی بھی اس طرح کی ماحولیات کی کا جو تحفظ ہے. پچھلی حکومت جو عمران خان کی حکومت تھی، انہوں نے گرین پاکستان کا جو انیشیٹو تھا، بلین ٹری سونامی کا جو انیشیٹو تھا، تو وہ انہوں نے رکھا، انہوں نے کوشش کی. لیکن یہ کہ صرف درختوں سے کام نہیں ہوتا، صرف ریاست سے کام نہیں ہوتا، پوری معاشرے کو، پوری جو ریاست ہے، ریاستی مشینری ہے بشمول عوام، ان کو آگے آنا ہوگا، تب جا کے ہم ماحول کا تحفظ کریں گے. تو آج تک کے لیے اتنا ہی. کل انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. بہت شکریہ.